وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ सामीन कराम, अस्सलामु अलैकुम। इस्लामिक मौज़ूआत पर मबनी प्रोग्राम जुस्तजू के साथ आपका मेज़बान परवेज़ दुरानी आपकी खिदमत में हाजिर है और सलाम अर्ज़ करता है। सामीन मोहतरम, ये प्रोग्राम हॉट FM 89 लिया के लाइव स्टूडियो से आप तक पहुंच रहा है और हर जुमा इसी टाइम ये प्रोग्राम आप तक पहुंचता है। सामीन, आज के प्रोग्राम में हम बात कर रहे हैं, हमारा टॉपिक है अल्लाह की रस्सी। इरशाद बारी ताला है कि वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, और अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लो और फिरकों में मत बंटो। आज इसी बारे में हम बात करेंगे कि वो अल्लाह की रस्सी क्या है जिसे मजबूती से थामने के बाद इंसान फिरकों से बच जाता है, और अल्लाह ताला ने वो कौन सी रस्सी जिसे पकड़ने का हमें हुक्म दिया है। इस हवाले से आज का ये प्रोग्राम फ़िक्री नौइयत का है और प्रोग्राम को शुरू से लेकर आखिर तक आपने मुकम्मल तवज्जो के साथ सुनना है। और ये प्रोग्राम, ये टॉपिक कुछ इस नौइयत का है कि जब इसे आप मुकम्मल तौर पर एंड तक सुनेंगे तो आप हमारी उस बात को मुकम्मल तौर पर समझ पाएंगे। समी, इन मौज़ूआत का मकसद, इस प्रोग्राम का मकसद आपकी और मेरी इस्लाह है। हम सब ने कुरान व अहादीस की रोशनी में अपनी इस्लाह करनी है और हमारी इस्लाह से ही माशरे की इस्लाह मुमकिन है, क्योंकि फ़र्द एक माशरे की इकाई है। जब तक उस फ़र्द की इस्लाह नहीं होगी उस वक्त तक उन अफराद पर मुश्तमिल माशरा ठीक नहीं हो सकेगा। सामीन मोहतरम, इस वक्त हम अपना और अपने माशरे का जायज़ा लें तो हमें मालूम होगा कि हम अपने अंदर से और बाहर से इस कदर टूट फूट का शिकार हो चुके हैं, इस कदर मुंतशिर हो चुके हैं, इस कदर ज़वाल और ज़िल्लत का शिकार हो चुके हैं कि हमें ना अपने कल का कोई यकीन है कि हमारा कल कैसा होगा। हमारे दरमियान मजहबी बुनियादों पे, माशरती बुनियादों पे और समाजी बुनियादों पे इस तरीके से फितना, फसाद और कत्ल खून रेजी जारी है कि कोई घर इससे महफूज नहीं है। अगर कोई घर रहा हो तो लेकिन कोई ख़ानदान इससे नहीं बच सका। और जितने भी फितने हमारे इर्द गिर्द बढ़ रहे हैं और शिद्दत अख्तियार कर रहे हैं, उनकी तादाद रोज़ बरोज़ बढ़ रही है। हमें इसकी फ़िक्र करनी चाहिए कि ऐसा क्यों हो रहा है। क्या हमारा वजूद दुनिया में यही जुल्म व सितम सहने के लिए आया था, यही जबर व तशद्दुद और नाइंसाफ़ी सहने के लिए आया था? और क्या हमारा इंसानी मनसब जो है, क्या वो हमें इसीलिए दिया गया है कि यहाँ इंसानों के साथ जानवरों से भी बदतर सलूक किया जाए? किसी ने इंसानी बर्बरियत की तर्जमानी करते हुए लिखा कि भागते हुए कुत्ते ने अपने साथी कुत्ते से कहा कि भाग वरना आदमी की मौत मारा जाएगा। तो ये हमारे लिए इबरत का मकाम है। हमारे इस माशरे को इस मकाम पर किसने पहुंचाया और हम ख्वाबे गफलत में क्यों सोए हुए हैं? इस मौजू पर आज हमने बात करनी है
اور آپ بھی ہمارے ساتھ شریک گفتگو ہو سکتے ہیں. فون نمبر ہے 0606410007. اس کے علاوہ 4471 پر آپ SMS کے ذریعے اپنی شرکت کو یقینی بنائیں گے, اپنے فیڈ بیک سے آگاہ کریں گے. سولو FM 89 لیا اور پرویز دورانی کے نام سے فیس بک پر جو پیجز ہیں وہاں پر آج کے پروگرام کی پوسٹ موجود ہے. آپ اس پوسٹ پر بھی اپنے کامنٹس ہم تک پہنچا سکتے ہیں اور اپنے خیالات کا اظہار کر سکتے ہیں. پروگرام کے آغاز میں ایک عارفانہ کلام عابدہ پروین کی آواز میں آئیے سنتے ہیں.
हमसाएगी से मिलता है, दिल की हमसाएगी से मिलता है, दिल मगर कम किसी से मिलता है, दिल मगर कम किसी से मिलता है, आदमी आदमी से मिलता है, आदमी आदमी से मिलता है। जी सामने मोहतरम, प्रोग्राम जुस्तजू समात फरमा रहे हैं सोलो एफएम हार्ट एफएम 89 लिया के लाइव स्टूडियो से। और आज के प्रोग्राम में हम बात कर रहे हैं अल्लाह की रस्सी कि जिसे थाम कर इंसान फिरकों से आज़ाद हो जाता है। साबिन में बात कर रहा था कि अगर हम अपने इर्द गिर्द का जायज़ा लें, जो हालात जिनको आजकल हम फेस कर रहे हैं कि कत्लो गारत गरी का जो आलम आप देखें, आपको वीरानों में पड़ी लाशें मिलती हैं, बोरियों में बंद लाशें मिलती हैं, नहरों और नदियों में बहती हुई लाशें मिलती हैं, पंखों से लटकी हुई लाशें मिलती हैं, ऊपर से बम बरसते हैं, पाँव के नीचे से बम फटते हैं। अब ये मालूम नहीं कि कातिल कौन है और मकतूल कौन है। ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं हो रहा, आप इराक में देख लें, शाम में देख लें, आप लीबिया में देख लें, आप जिस किसी भी तरक्की पजीर इस्लामी मुल्क में चले जाएं, वहाँ माशरे की यही हालत हो चुकी है। लोग बेबस हैं, इस कत्ल गारत और खूनरेजी को रोकने में नाकाम हो रहे हैं। इसकी वजह क्या है? साबिन, इस वक्त जो दुनिया में अगर कोई सस्ती तरीन शय है वो इंसानी जान है, जिसकी कोई कदर कीमत नहीं है। हम क्यों ऐसे हो गए? हमें किस चीज़ ने ऐसा बना दिया है? हम क्यों इतने जालिम और बेरहम हो गए हैं? ये नाम निहाद फितने हमने अपने अंदर कायम कर लिए हैं कि जिसके नतीजे में बनी नौ इंसान हलाकत के उस गड्ढे में जा पड़ी है कि जहां हमें अपने रोशन मुस्तकबिल की उम्मीद नजर नहीं आती। क्या आप में से किसी को ये यकीन है कि उसका कल आने वाला बेहतर कल जो है वो बेहतर होगा? तो आज ये तमाम बातें हमारे लिए एक सवालिया निशान के तौर पर मौजूद हैं और मैं ये गुजारिश करना चाहूँगा कि इस मौजू पर मैं आपके ख्यालात को भी शामिल प्रोग्राम करना चाहूँगा कि ऐसा क्यों हो रहा है। हमारे इर्द गिर्द जो इस वक्त माहौल बना हुआ है। एक कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। परवेज भाई जी, कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? कामरान शाह गिलानी ईदगाह लिया से सर। हाँ जी, कामरान साहब कैसे हैं? ठीक हैं सर, बस आपका प्रोग्राम सुन रहा था। अच्छा जी। अल्लाह की रस्सी का सर जी बहुत ही प्यारा टॉपिक है। मैं तो बस सर आपका रोजाना प्रोग्राम सुनता हूँ। अच्छा, इस्लामिक प्रोग्राम सर मुझे आपका बहुत पसंद है। पहले भी मैं फेसबुक पे आपको कमेंट देता हूँ, वैसे आप मेरे फ्रेंड भी हैं। अच्छा, नहीं मैं अभी आपसे थोड़ा सा बात आपसे शुरू करना चाहूँगा। इस वक्त जो आप देखते हैं जी, तफरकाबाजी और रोज कत्लो गारत, दहशत गर्दी, हाँ जी, आपके ख्याल में इसकी वजह क्या है? हमें मेरे ख्याल में सर जी कुरान में। जी बिल्कुल, मैं आपसे ही कुछ बात का आगाज़ करना चाहता हूँ। आप इस पर बात कर सकते हैं, कोई ऐसी बात नहीं कि जो हालात
اپنے ارد گرد آپ دیکھتے ہیں، اس کی وجہ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کیوں ایسا ہو رہا ہے؟ اس میں کس کا قصور ہے؟ اور ہم یہ سزا کس جرم کی پاداش میں جو ہے وہ بھگت رہے ہیں؟ کیونکہ جب کبھی کوئی ایسی صورتحال آتی ہے کہ انسان جب مشکل میں پڑتا ہے تو اللہ تعالیٰ کا یہ فیصلہ ہے کہ ہمارے اوپر جو مصیبتیں اور پریشانیاں آتی ہیں یہ ہمارے اعمال کی پاداش میں آتی ہیں، یہ ہمارے اعمال کی سزا میں اللہ کی طرف سے ہمارے اوپر یہ آزمائشیں ڈالی جاتی ہیں. یعنی جو بھی آزمائش اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے انسان پر آتی ہے تو وہ اس کے اعمال کی بدولت ہوتی ہے. تو جہاں ہم اللہ کی نافرمانیاں کر رہے ہیں تو اس کے بدلے میں جو ہے آج ہماری صورتحال کچھ اس طرح سے ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک میں اسی کی بات کی تنبیہ کرتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا فرمایا ہے اور ہم اپنے آپ کو اتنا نہیں جانتے جتنا وہ ہمیں جانتا ہے، کیونکہ وہ فرماتا ہے کہ ان اللہ علیم بذات الصدور، کہ اللہ تعالیٰ اس بات کو بھی جانتا ہے جو تمہارے سینوں کے اندر پوشیدہ ہے. جی کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کالر کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ پرویز بھائی سہیل احمد بول رہا ہوں 161 سے. سہیل انجم نام بتایا ہے؟ سہیل احمد صاحب. سہیل احمد صاحب جی. اچھا سر، آج کے ٹاپک کے حوالے سے میں بات کرنا چاہتا ہوں. ہاں ہاں سر، سورہ حج میں قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ہمارا نام جو ہے نا وہ رکھا ہے ہوا سمکم من المسلمین. جی اے ایمان والو تمہارا نام مسلمین رکھا گیا ہے. جی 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 تو سب سے پہلے ہمیں ان تمام فرقوں سے بالا تر ہو کر یہ سوچنا چاہیے کہ جو نام ہمارا اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے تو ہمیں اسی نام سے جو ہے نا اسی نام پر فوکس کرنا چاہیے. جی بالکل ٹھیک کہا آپ نے. اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے اور اے ایمان والو تمہیں ہرگز موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ تم مسلم ہو اور تم سب متحد ہو کر اللہ کی رسی یعنی قرآن اور سنت کو مضبوطی سے پکڑ لو اور فرقے فرقے نہ بنو. چلیں اس پہ بات کریں گے آپ کے مطابق کہ یہ اس رسی سے مراد قرآن اور حدیث ہے. جی جی بالکل بالکل. اور اس رسی سے اور کیا مراد بنتی ہے اس پہ بھی ہم بات کریں گے. اچھا سر، کائنڈلی میں تھوڑی سی اور وضاحت کرنا چاہتا ہوں. جی جی اس کے ساتھ میں آپ کو نا ایک حدیث پاک سنانا چاہتا ہوں. ہاں جی. رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، خیر و شر کے زمانوں کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ لوگ گمراہی کی طرف اس طرح دعوت دیں گے گویا کہ وہ دوزخ کے دروازے پر کھڑے ہو کر دوزخ میں آنے کی دعوت دے رہے ہیں. جی جو شخص ان کی پکار پہ لبیک کہے گا وہ اسے جہنم میں ڈال دیں گے، یعنی جس نے ان کا کہا مان لیا وہ یقیناً دوزخ میں جائے گا. حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کی کچھ صفت بیان کیجیے. رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا وہ ہماری ہی قوم کے آدمی ہوں گے اور ہماری ہی زبان میں باتیں کریں گے. حضرت حذیفہ نے پوچھا اگر میں وہ زمانہ پاؤں تو آپ مجھے کیا حکم دیتے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا تم جماعت المسلمین اور اس کے امام سے چنتے رہنا. اچھا ایسی حالت میں تم تمام فرقوں سے علیحدہ رہنا، خواہ تمہیں درخت کی جڑیں ہی کیوں نہ چبانی پڑے، حتیٰ کہ اس حالت میں تمہیں موت آ جائے تو مر جانا لیکن کسی فرقہ میں شامل نہ ہونا. سر پرویز بھائی میری بات کرنے کا اصل مقصد یہ ہے یہ جو فرقے ہیں یہ کس نے بنائے ہیں؟ کیا یہ فرقے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں تھے؟ اور دوسری بات یہ کہ قرآن پاک ہمیں فرقوں کی دعوت نہیں دیتا، وہ جا بجا ان چیزوں کی نفی کرتا ہے. جی اس کے حوالے سے میں آپ کو بتاتا ہوں قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے سورۃ مائدہ میں فرمایا ہے رضیت لکم الاسلام الدین، میں نے تمہارے لیے جس دین کو پسند کیا ہے وہ اسلام ہے. اچھا بات یہ ہے کہ اس بات کو سبھی مانتے ہیں کہ یہ نہیں ہونے چاہیے، پھر ایسا ہو کیوں رہا ہے؟ میں نے اس کی وجہ پوچھی ہے. یہ تو احکامات ہیں اللہ کی طرف سے، اللہ نے ہمیں اس سے منع کیا ہے. میں نے ابھی بات چھیڑی تھی کہ اس کی وجہ کیا ہے، ہم کیوں اس چیز کا شکار ہو چکے ہیں. فرقہ واریت کا. ہاں جی، میں اس کی ریزن معلوم کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں علاج تب ہوتا ہے پہلے اس کی وجہ معلوم ہوتی ہے کہ بیماری ہوئی کیوں تھی. اس کی وجہ سر میں یہ آپ کو کہوں گا اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے قرآن اور سنت کو چھوڑ دیا ہے. بھائی سب کہتے ہیں ہم قرآن و سنت کے مطابق چل رہے ہیں، قرآن پہلے سے بھی زیادہ پڑھا جا رہا ہے،
لوگ دین کا علم پہلے سے زیادہ جانتے ہیں. پہلے اتنے مدارس نہیں تھے, پہلے اتنے عالم دین نہیں تھے, پہلے اتنے ہمارے پاس سورسز نہیں تھے. اب آپ ایک بٹن دبائیں تو آپ کو وہ حدیث مل جاتی ہے, قرآن کی وہ آیت مل جاتی ہے, جبکہ پہلے بڑی بڑی کتابیں پڑھنا پڑتی تھیں. نہیں سر دیکھیں نا, آپ مجھے یہ بتائیں اب دین کا علم پہلے سے زیادہ معلوم جو ہے وہ موجود ہے, زیادہ لوگ پڑھے لکھے موجود ہیں. پہلے ہر سال آپ دیکھ لیں اتنے مدارس ہیں ہمارے مطلب ملک پاکستان کے اندر. اب ہر سال کئی ہزار بلکہ کئی لاکھوں کی تعداد میں عالم دین جو ہے وہ ہمارے معاشرے میں داخل ہو رہے ہیں. جی بالکل ہو رہا ہے نا. اب جب اتنی تعداد میں عالم دین پیدا بھی ہو رہے ہیں تو معاشرے میں تو ایک مثبت تبدیلی آنی چاہیے تھی, لیکن وہ نہیں آ رہی. اصل میں سر پتہ کیا ہے, جو جس طرح ابھی مدارس میں جو نصاب پڑھایا جا رہا ہے, جس طرح مقصد ہے, آپ ابھی کسی بھائی کو میری بات سے اگر اعتراض ہو تو وہ کائنڈلی میں اس کے لیے معذرت کرتا ہوں پہلے سے ہی. اگر کوئی اہل سنت ہے تو وہ ان کو یہ نہیں پڑھاتے کہ آپ نے قرآن اور حدیث پہ فوکس کرنا ہے, بلکہ وہ جو ان کے اپنے عقائد ہیں نہیں بھائی نہیں, اس سے بالا تر میں آپ یہ بات کہوں گا کہ سبھی قرآن و حدیث کو ہی فالو کر رہے ہیں سب کے مطابق. کوئی بھی بندہ آپ کو قرآن سے باہر نہیں لے جائے گا, لیکن سبھی فرقوں میں بیٹھے ہوئے ہیں. اب اس میں اصل چیز کو ہم مس کر رہے ہیں, اسی بات کو میں کھولنا چاہ رہا ہوں. چلیں ٹھیک ہے سر, آپ انشاءاللہ میں آپ کا پروگرام سن رہا ہوں. ہاں جی ہاں جی, چلیں جناب, بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. تھینک یو. اللہ حافظ. اللہ حافظ. جی ہاں, سبھی قرآن و حدیث کی بات بھی کرتے ہیں اور سبھی کی تعلیمات میں جو مین ماخذ ہے وہ قرآن اور حدیث ہی ہے. یعنی اس کو پڑھ کے بھی ہم فرقوں میں پڑھ رہے ہیں, وجہ کچھ اور ہے. اس کو جاننا ہوگا, اس کی تہ تک جاننا ہوگا تاکہ ہم صحیح بات اور بیماری کی جو صحیح وجہ ہے اس کے بارے میں جان سکیں. تو اللہ تعالیٰ جو کہ دلوں میں چھپی ہوئی ہر بات کو بھی جانتا ہے, وہ ہمارا خالق اور مالک ہے, اور وہ فرماتا ہے کہ میں نے جو احکامات لاگو کیے ہیں, میں نے قرآن میں تمہارے لیے جو دستور مرتب کر دیا ہے, اگر تم اس میں غور نہیں کرو گے, اس پر عمل نہیں کرو گے, تو یہ ذلت, یہ زوال, یہ تباہی تمہارا مقدر ہوگا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, اللہ تعالیٰ کا یہ حکم ہے کہ تم اس تشدد, ہلاکت اور تباہی سے کیسے بچ سکتے ہو. ارشاد فرمایا کہ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا, کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو, پکڑ لو, اپنے آپ کو اس رسی سے وابستہ کر لو تاکہ اس سے بھٹک نہ سکو اور فرقوں میں مت پڑو. سامعین محترم, تفرقہ 3 طرح کا ہوتا ہے: سماجی تفرقہ, مذہبی تفرقہ اور انفرادی تفرقہ. تو ان تینوں تفرقوں کے اوپر میں ایک ایک کر کے بڑی وضاحت کے ساتھ یہاں بات کروں گا کہ سماجی تفرقہ کیا ہے, مذہبی تفرقہ کیا ہے اور انفرادی تفرقہ کیا ہے. بہت آسان الفاظ میں ہے, اس میں آپ کے بہت سارے کنسپٹ کلیئر ہوں گے, لیکن اگر آپ کوئی بھی کام کر رہے ہیں تو میری گزارش ہے اس کو ایک لمحے کے لیے چھوڑ دیں اور اپنی تمام تر توجہ جو ہے وہ میری طرف مرکوز کر دیں, تاکہ یہ جو بات ہے یہ اگر آپ آج اس کو سمجھ لیتے ہیں تو آپ کے بہت سارے کنسپٹ اس میں کلیئر ہو جائیں گے, اور یہ میرے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی ہدایت کا ایک ذریعہ بن سکتا ہے. تو سب سے پہلے دیکھتے ہیں کہ یہ سماجی تفرقہ کیا ہے, یعنی ذات پات کا نظام اور تفریق, اونچ نیچ. تو اللہ تعالیٰ نے اس تفرقے سے ہمیں منع فرمایا ہے کہ تم میں سے کوئی بڑی ذات والا نہیں ہے. یہ جو تمہارے درمیان قبائل ہیں یہ تو تمہاری شناخت کے لیے بنائے گئے ہیں, ورنہ کوئی اعلیٰ ذات کا نہیں اور کوئی کمی کمین نہیں. یہاں کوئی ملک, کوئی ماہر, کوئی جٹ, کوئی کھوکھر, کوئی مطلب اس میں نہیں ہے, سبھی ایک ہیں. اگر کوئی ہے برتری تو اللہ فرماتا ہے کہ اِنَّا اکرمکم عند اللہ اتقاکم, کہ اللہ کے نزدیک تم میں سے وہ بلند ہے کہ جس کا تقوی بلند ہے. اور اگر اس آیت کا سماجی ترجمہ کیا جائے, معاشرتی تعبیر کی جائے, تو ترجمہ یوں بنے گا کہ تم میں سے اللہ کے نزدیک اعلیٰ ذات کا وہ ہے کہ جس کا تقوی اللہ پر بلند ہے.
اور اللہ کے نزدیک تم میں سے کمی وہ ہے جس کا تقوی اللہ کی ذات پر کمزور ہے. تو اعلیٰ اور ادنا ذات کا یہ معیار نہیں جو ہم نے قائم کر رکھا ہے. تو اس میں نفرت اور تحقیر نہیں ہے. تو آج ہم اس سماجی تفرقہ کے اندر بھی بہت زیادہ اس کا شکار ہو چکے ہیں. کہیں ذات پات کی بات ہے تو کہیں سٹیٹس کی بات ہے. اپر کلاس ہے، مڈل کلاس ہے، لوور کلاس ہے. اب جو اپر کلاس کے لوگ ہیں جن کے پاس دنیاوی اعتبار سے ہر طرح کی آسائش موجود ہے، پیسہ موجود ہے، بینک بیلنس ہے، تو ان کے تعلقات صرف اپنی کلاس کے لوگوں کے ساتھ ہی ہوتی ہیں. یہ مڈل کلاس اور لوور کلاس کے ساتھ اپنے تعلقات کو قائم رکھنا یہ پسند نہیں کرتے. تو ذات پات کا یہ اونچ نیچ کا جو نظام اسلام کی آمد سے پہلے رائج تھا، اسلام کے آنے کے بعد جس چیز سے ہم علیحدہ ہوئے اس چیز کا ہم دوبارہ سے پھر شکار ہو چکے ہیں. اس چیز میں زیادہ ہم انوالو ہو چکے ہیں. تو دوسرے نمبر پر جو آتا ہے وہ ہے مذہبی تفرقہ. سامنے اختلاف ہوتا ہے، ہوتا رہے گا، اور اختلاف ہرگز بری بات نہیں ہے. اختلافات ہرگز قابل گرفت نہیں ہیں. اختلافات ہرگز مانے نہیں ہیں. لیکن اس اختلافات کی بنیاد پر ایک دوسرے کی گردنیں مارنا، کشت و خون بہانا، ایک دوسرے کے خلاف فساد پھیلانا، یہ مذہبی تفرقہ کہلاتا ہے. اور ورنہ اختلاف رائے یہ تفرقہ نہیں ہے. اختلاف رائے رکھنا یہ تفرقہ نہیں ہے. لیکن اس اختلاف رائے کی بنیاد پر ایک دوسرے کی گردنیں مارنا، اس کی بنیاد پر فساد پھیلانا، یہ تفرقہ ہے. اور اس لیے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ وَلَا تَفَرَّقُوا، کہ فرقوں میں مت بٹو، بلکہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو، اللہ کی طرف متوجہ ہو جاؤ. جی، اور تیسرا جو تفرقہ ہے وہ کہلاتا ہے انفرادی تفرقہ. جی، اس پہ بات کریں گے، لیکن اس وقت ایک عارفانہ کلام سید ظہور احمد کی آواز میں.
नचदा इश्क दे घुंघरू पा के भुला यार दे वे नचना जद मिल जावे दीदार ते नचना पैंदा ए इश्क बुल्ले नूं नचावे यार ते नचना पैंदा ए नचावे यार ते नचना पैंदा ए आ जा यार दे दीदार सोना यार दे दीदार आ जा यार बुल्ला बुल्ला पीर वल्लू बुल्ला बुल्ला पीर वल्लू जद दिल विच हैरत आई कैसा टंग मिलन दा करा जद होवे रुसवाई पाली बात तुए फवाला पहली चांचल पाई कंजरी बनया इज्जत ना घटदी ओ नच के यार मनाई सामने होवे यार ते नचना पैंदा ए जदों मिल जावे दीदार मनाउणा पैंदा ए आए मिल जावे दीदार ते नचना पैंदा ए इश्क बुल्ले नूं नचावे यार ते नचना पैंदा ए जदों मिल जावे दीदार ते नचना पैंदा ए आ जा यार दे दीदार सोना यार दे दीदार आ जा यार ਮਰਨ ਕੋਲੋਂ ਮੈਨੂੰ ਰੋਕ ਨਾ ਮੁੱਲਾ ਮਰਨ ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਮਿਟਾਵਣ ਦੇ ਕੰਜਰੀ ਬਣਿਆ ਇੱਜ਼ਤ ਨਾ ਘਟਦੀ ਨੱਚ ਕੇ ਯਾਰ ਨਾ ਮੰਨਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੋਵੇ ਯਾਰ ਤੇ ਨੱਚਣਾ ਪੈਂਦਾ ਏ जी सामने मोहतरम प्रोग्राम जस्तजू हॉट एफ एम 89 लिया के लाइव स्टूडियो से आप तक पहुंच रहा है और बात हो रही थी अल्लाह की रस्सी की और हम बात कर रहे थे तफरका की और हमने बात की कि तफरका 3 तरह का होता है समाजी तफरका मजहबी तफरका और इनफरादी तफरका। अभी हमने बात की समाजी तफरका यानी ज़ात पात रंग नस्ल ज़ुबान और इलाका की जो तफरीक है वो समाजी तफरका कहलाती है और मजहबी तफरका जिसका हम शिकार हो चुके हैं कि इख्तलाफात की बुनियाद पर इंसान जो है वो एक दूसरे के साथ दुश्मनी रखे एक दूसरे का कत्ल करे एक दूसरे के साथ जो है वो हसद करे और फिर फसाद फैले। और अब बात करते हैं जो इनफरादी जो तफरका है वो क्या है। तो अगर हम गौर करें तो अल्लाह ताला ने जो बंदे का खालिक है मालिक है उसने इसको 3 हिस्सों में तकसीम किया है। इंसान को अगर खोला जाए तो ये 3 बुनियादी इकाइयों में तकसीम है, जिस्म, अकल और रूह। फरमाए ये जो तेरी 3 सूरतें हैं इनको जब तू वहदत में कर लेगा यानी एक रुख इनको एक डायरेक्शन एक सिमत दे देगा तो तेरा ये इनफरादी तफरका ख़त्म हो जाएगा। मसलन मैं एक मिसाल से बात को आगे बढ़ाऊंगा
کہ मदीना मुनव्वरा की चटाई पर 4 शख्सियात बैठी हैं। एक आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं और 3 गुलाम हैं। चारों मुख्तलिफ खितों से, मुख्तलिफ नस्लों से और मुख्तलिफ रंगों से और मुख्तलिफ ज़ुबानों से ताल्लुक़ रखते हैं। एक तरफ रोम के हज़रत सुहैब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बैठे हैं, एक तरफ से फ़ारिस के सलमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बैठे हैं, एक तरफ हबशा के बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बैठे हैं और एक तरफ अरब के मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हैं। ज़बानें मुख्तलिफ हैं, नस्लें मुख्तलिफ हैं, रंग मुख्तलिफ हैं, खित्ते मुख्तलिफ हैं। इन मुख्तलिफ ज़ुबानों के बावजूद, इन मुख्तलिफ नस्लों के बावजूद, इन मुख्तलिफ कबाइल के बावजूद मोहम्मद अरबी, सुहैब रोमी, बिलाल हबशी और सलमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अजमाइन सब मिलकर एक कौम बन जाते हैं। इनकी कौम इनकी नस्ल से मशरूत नहीं है, इनकी कौम इनके खित्ते और ज़ुबान से मशरूत नहीं है, बल्कि इनकी कौम मजहब से मशरूत है, इनके दीन से मशरूत है। ये एक कौम है। इसलिए अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि कौम मजहब से है, मजहब जो नहीं तो तुम भी नहीं। कौम मजहब से है, मजहब जो नहीं तो तुम भी नहीं। जज्बे बाहम जो नहीं, महफिल अंजम भी नहीं। कि जब इनके दरमियान वहदत पैदा कर दी जाए तो वो दुनिया की एक वाहिद कौम बन जाते हैं। यानी जिस्म, अकल और रूह ये सब एक ही सिमत में चल पड़े तो तब कोई कौम दुनिया की एक कौम बन सकती है। तो इसी तरह इंसान की अपनी शख्सियत के अंदर जो तजादात पाए जाते हैं, इनमें इंसान जब वहदत पैदा कर लेता है तो इंसान अपने ज़ाहिर और बातिन से एक तामीरी शख्सियत लेकर उभरता है। तो जब तक इंसान की इन 3 इकाइयों के दरमियान इख्तलाफ रहता है तब तक इंसान एक तामीरी, मुस्बत और नफ़ा बख्श शख्सियत नहीं बन सकता। वो 3 चीज़ें कौन सी हैं? ये बड़ी सादा सी बात है, कोई फ़लसफ़ा नहीं बयान कर रहा मैं, बहुत ही सादा सी बात है कि जिस्म, अकल और रूह। मैं एक बहुत ही सादा मिसाल से अपनी बात को आगे बढ़ाऊंगा कि एक बग्घी, तांगा, उस बग्घी उस तांगे को कहते हैं कि जिसको एक से ज्यादा घोड़े खींचते हैं। मिसाल के तौर पर एक बग्घी को 3 घोड़े खींच रहे हैं, तो जब तक ये तीनों घोड़े एक सिमत में ना खींचेंगे ये बग्घी नहीं चल सकती। अगर इनमें से हर एक का रुख एक दूसरे से मुखालिफ हो, यानी मुखालिफ सिमत में हर घोड़ा उस बग्घी को अपनी तरफ खींचेगा, तो मुझे बताइए बग्घी किस सिमत में जाएगी? बग्घी टूट जाएगी लेकिन कहीं नहीं जाएगी। तो इस तांगे को चलाने का सही तरीका ये है कि वो तीनों घोड़े कि इन सब की सूरत सिमत जो है वो एक होनी चाहिए। तो इसी तरह इंसानी जिंदगी का ये जो तांगा है सही सिमत में तब सफर करेगा कि जब इन सब की सिमत एक होगी। अगर जिस्म की किसी और सिमत को चले, अकल किसी और सिमत को चले और रूह किसी और सिमत को चले, तो इंसान की ये बग्घी, इंसान का ये वजूद, तो इंसान की ये हस्ती दुनिया में बिखर जाती है, तबाह हो जाती है, मुंतशिर हो जाती है। इसलिए लाजिम है कि जिस्म, अकल और रूह इन तीनों को एक ही सिमत के अंदर चलाया जाए। अब देखना ये है कि इन तीनों की सिमत है क्या। इन तीनों की खुराक अलग अलग है, इन तीनों के तकाजे अलग अलग हैं। मसलन जिस्म की खुराक खाना पीना है, गंदम, चावल, जो कुछ भी फल फ्रूट जो कुछ हम खाते हैं ये सब जो है ये जिस्म की खुराक है। अकल की खुराक जो है वो किताब है, मुताइला है, इल्म है, मुआयना है, मुशाहिदा है, तजर्बा है। तो इन चीज़ों की बुनियाद पर अकल परवान चढ़ती है। अगर ये चीज़ें अकल को फराहम ना की जाएं तो अकल परवान नहीं चढ़ सकती। अब क्या अकल को गंदम से खाना पीना देने से क्या उसको परवान चढ़ाया जा सकता है? कोई कहे कि मैं अपनी अकल को चावल खिलाता हूं। इसी तरह क्या किताब के मुताले से पेट भरा जा सकता है?
تو معلوم ہوا کہ جسم کی خوراک الگ ہے، عقل کی خوراک الگ ہے، اسی طرح روح کی خوراک ان دونوں سے الگ ہے۔ جسم کی خوراک، جسم کو عقل کی خوراک سے نہیں پالا جا سکتا، اور عقل کو روح کی خوراک سے، اور روح کو ان دونوں کی خوراک سے نہیں پالا جا سکتا۔ جسم کو اگر پاک نہ کیا جائے، کوئی شخص اگر کئی سال تک، مثال کے طور پر اس کی عمر 25 سال ہے، اگر کوئی شخص 25 سال تک نہیں نہاتا، طہارت نہیں کرتا، تو اگر جسم کا تزکیہ نہ کیا جائے تو جسم بدبودار ہو جاتا ہے۔ اسی طرح اگر عقل کا تزکیہ نہ کیا جائے، عقل کو پاک نہ کیا جائے، اس کی طہارت کا بندوبست نہ کیا جائے تو عقل آلودہ ہو جاتی ہے۔ جہاں جسم کی پاکیزگی اور طہارت کی ضرورت ہے، وہاں آدمی کی عقل کی پاکیزگی اور طہارت بھی اتنی ہی ضروری ہے۔ اگر کسی بندے نے کئی برس تک طہارت نہیں کی، نہیں نہایا، تو کوئی بھی اس کے قریب نہیں جانا چاہے گا۔ اسی طرح روح کو بھی طہارت اور پاکیزگی کی ضرورت ہے۔ اگر کسی نے اپنی روح کا تزکیہ نہیں کیا، اس کو پاک و طاہر نہیں کیا، اس آدمی کی سوچ کو نجاست اور غلاظت جو ہے وہ چپک جاتی ہے۔ تو گویا آدمی کے وجود کی پاکیزگی کے ساتھ ساتھ روح کی پاکیزگی بھی ضرورت ہے۔ اب یہاں پر سوال پیدا ہوتا ہے کہ عقل کیا کرے اور روح کیا کرے، کیونکہ جسم سے متعلق تو ہم جانتے ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ اگر اس کو پروان چڑھانا ہے، اس کو پالنا ہے، اس کی پرورش کرنی ہے، تو اس کو متوازن غذا دی جائے، اس کو ہر طرح سے اس کا خیال رکھا جائے۔ اب عقل کو کیسے پروان چڑھایا جائے، عقل کی کیا خوراک جو اس کو دی جائے، روح کیا کرے، اس سے متعلق ہم بات کریں گے۔ اس وقت ایک سنتے ہیں حمدیہ کلام۔ کچھ ایسا کرم کہ بدل جائیں پھر ہم تیرے ہو کے رہیں، تیرے رستے پہ چلیں یا اللہ یا رحمان یا رحمان یا اللہ یا رحمان یا اللہ اللہ
जी सामने मोहतरम प्रोग्राम जुस्तजू समात फरमा रहे हैं आप हाट एफ एम 89 लिया के लाइव स्टूडियो से, और बात कर रहे थे कि हम जिस्म अकल और रूह की कि जैसे जिस्म अकल और रूह इन सब की खुराक अलग अलग है, इसी तरह इनके तकाजे अलग अलग हैं, इनकी चाहतें अलग अलग हैं, तो इनको एक सिमत में कैसे किया जा सकता है। जिस्म की हमने बात कर ली कि उसकी खुराक खाना पीना है। अब बात करेंगे कि अक्ल क्या करे और रूह क्या करे। सुल्तानुल आरिफीन हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह तहरीर फरमाते हैं कि हर मरातिब अज शरीयत याफ्तम पेशवाए खुद शरीयत साख्तम, कि मैंने अपना हर मर्तबा और मकाम जो है वो शरीयत को अपना पेशवा और इमाम बनाकर हासिल किया है। गोया जिस्म अल्लाह और उसके रसूल की जब शरीयत को अपना लेगा तो उसकी पाकीज़गी हो जाएगी। यानी जब हम जिस्म को पाक करना चाहते हैं, उसकी पाकीज़गी अगर हमें मतलूब है, तो हमें जिस्म को शरीयत को अपनाने पर पाबंद करेंगे। यानी जिस्म को एक सिमत अता कर दी कि जिस्म की एक सिमत क्या है कि वो शरीयत के ऊपर मुकम्मल तौर पर कारबंद हो जाए। यानी बदन पे जब तक हम अल्लाह के कावानीन को लागू नहीं करते, हम फितरत के खिलाफ हो जाते हैं। गोया जिस्म को पाक करने के लिए शरीयत पर अमल करना ज़रूरी है। अब अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा किया है और अल्लाह ताला ही बेहतर जानता है कि ये जो इंसानी जिस्म है इसको पाक कैसे किया जाए। यानी ये कब पाक और ताहिर अगर इसको करना मकसूद हो, इसको एक सिमत देना मकसूद हो, तो उसके लिए कौन सा कानून लागू करना पड़ेगा। तो ये शरीयत का ये जो कानून है, ये अल्लाह ताला ने जिस्म पर लागू करने का हुक्म दिया है। अब ये देख लें कि पूरी कायनात अल्लाह के कानून के तहत चल रही है। हम अपनी मर्जी से ना पैदा हो सकते हैं कि ये जो हमारी तारीख पैदाइश है ये हमारी मर्जी से नहीं है कि हम इस तारीख को पैदा होने के बजाय में इस तारीख को पैदा हो जाते हैं। ना ही हम अपनी मर्जी से मर सकते हैं। यानी किसी को भी ये इख्तियार नहीं है कि वो अपनी मर्जी से दुनिया में आए और अपनी मर्जी से जो है वो दुनिया से चला जाए। जब अल्लाह ताला ने वक्त मुकर्रर कर रखा है उस वक्त से पहले कोई नहीं मर सकता। तो फिर जब ना अपनी मर्जी से आना है और ना अपनी मर्जी से जाना है, तो इसके दौरान का ये जो थोड़ा सा अरसा है इसमें अपनी मर्जी क्यों है। मरेगा अल्लाह के कानून से, दोबारा जिंदा किया जाएगा अल्लाह के कानून से, क़यामत के दिन खड़ा किया जाएगा अल्लाह के कानून से। लिहाजा अल्लाह ने ये लाजिम कर दिया है कि इंसान की ये जिंदगी भी अल्लाह के कानून के तहत गुजरे। अब ये हमारी जिंदगी जो है ये सालों पर मुहित नहीं है, महीनों पर मुहित नहीं है, बल्कि ये सांसों पर मुहित है। हदीस कुदसी में इरशाद बारी ताला है कि अल अनफासु मादूदतुन कुल्लु नफ्सिन यखरुजु बगैर ज़िक्रिल्लाह ताला फहुवा मय्यतुन, कि तुम्हारे ये सांस गिनती के हैं। हर वो सांस जो अल्लाह के जिक्र के बगैर जाता है वो मुर्दा है, उसकी कोई वैल्यू नहीं है, उसका कोई मकाम नहीं है, वो मुर्दा किसी हालत में है। यानी अगर तुम अपनी सांसों को जिंदा करना चाहते हो तो उन सांसों को अल्लाह के जिक्र पर कारबंद कर दो। यानी इस हदीस से हमें यह मालूम हो रहा है कि हमारी जिंदगी वो चंद गिनी हुई सांसों पर मुनहसिर है। तो बंदे का जिस्म शरीयत की मुताबिकत करे, ये अल्लाह का कानून है। अब अकल कैसे आगे बढ़ती है। इकबाल रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैंने अपनी अकल को सिमत कैसे दी। असरूर असरार रमूज में अर्ज़ हाल मुसन्निफ बरहमतुल लिल आलमीन फारसी की एक नज़म है, जिसका मतलब है कि इकबाल की इल्तजा आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में। इकबाल लिखते हैं, मैं उसका सिर्फ उर्दू में तर्जुमा पेश कर रहा हूँ, कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर मेरे दिल का आईना बेजोहर है, अगर मेरे कलाम में फ़िक्र कुरान के अलावा कुछ और मौजूद है, अगर मेरी फ़िक्र में मेरी अकल ने कुरान के अलावा कहीं और से रहनुमाई ली है,
تو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو یہ اختیار حاصل ہے کہ آپ میری فکر کے ناموس کے پردے کو تار تار کر دیجئے۔ اگر میری عقل نے قرآن کے علاوہ کہیں اور سے رہنمائی لی ہے تو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اس امت کے اس گلستان کو اقبال جیسے کانٹے سے پاک کر دیجئے۔ اگر میرے لفظوں میں قرآن کے علاوہ کچھ اور ہے تو مجھے محشر کے دن ذلیل و رسوا کر دیجئے گا۔ اگر میری عقل نے قرآن کے علاوہ کہیں اور سے سیکھا ہے تو مجھے قیامت کے دن اپنے قدموں کے بوسے سے بھی محروم کر دیجئے گا۔ گویا عقل کو قرآن کے تابع کر دو۔ اگر عقل قرآن کے تابع ہو تو یہ تعمیر نتیجہ خیز نکلے گی، اگر عقل قرآن کے تابع نہ ہو تو اس کے نتائج کیا نکلتے ہیں۔ آج دیکھیں، مغرب نے عقل کے عروج کو پایا ہے، گوناگوں ایجادات ہوئی ہیں، لیکن آج اس کی ایجادات اسے کہاں لے کر جا رہی ہیں؟ ایسے نیوکلیر بم بنا لیے گئے ہیں کہ جن کو اگر چلایا جائے تو یہ سرزمین 6 مرتبہ تباہ ہو سکتی ہے، یعنی ملیہ میٹ ہو سکتی ہے۔ اس سرزمین پر ایک بھی انسان زندہ نہیں بچ سکتا۔ اگر ان ایٹم بمز کو جو تمام ممالک نے بنا کر رکھے ہوئے ہیں، خدا نہ خواستہ کوئی ایسی جنگ چھڑ جاتی ہے، عالمی جنگ، جس میں وہ سارے کے سارے ایٹم اگر استعمال کیے جاتے ہیں تو اس زمین کو، اس دھرتی کو 6 مرتبہ تباہ کیا جا سکتا ہے۔ اب سائنس نے اور بھی زیادہ ترقی کر لی ہے۔ ان لوگوں کا کہنا ہے کہ اب ہم جو ہے سیٹلائٹ تک پہنچ چکے ہیں، خلاؤں کی طرف ہم نے رخ کر لیا ہے۔ اب اس نیوکلیر ویپنز کو سیٹلائٹ پر شفٹ کیا جا رہا ہے، جس کے ذریعے بٹن دباتے ہی وہ کسی خطے کے لوگوں کو ایک آن میں صفحہ ہستی سے مٹا سکتے ہیں۔ آج اگر کوئی اپنی فتح کا پرچم لہرا رہا ہے تو کسی نہتے کا خون کرنے کے بعد وہ اپنے ہتھیار کو بلند کر کے یہ کہہ رہا ہے کہ جی میں نے اس پر فتح حاصل کر لی ہے۔ تو اگر یہ عقل قرآن کے تابع نہ ہو تو یہ عقل، اس کی تعمیر، اس کی ایجادات انسانیت کو تباہی کے دہانے پر لے جاتی ہیں۔ اسی بات کو علامہ اقبال نے اپنے اشعار میں کچھ یوں قلم بند کیا کہ جس نے سورج کی شعاؤں کو گرفتار کیا، جس نے سورج کی شعاؤں کو گرفتار کیا، اپنے من کی شب تاریک کو سحر کر نہ سکا۔ یہ جو من کی دنیا، یہ جو اندر کی دنیا لٹ رہی ہے، جس میں تاریکی ہے، اندھیرا ہے، گمراہی ہے، تو اس کی عقل نے اس کو روشن نہ کیا۔ اور اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں جگہ جگہ پر یہ ارشاد فرما رہا ہے کہ اس میں نشانیاں ہیں عقل والوں کے لیے۔ اور اللہ تعالیٰ عقل بھی عقل سلیم کی بات کرتا ہے، وہ عقل جو بندے کی رب کی طرف رہنمائی کرے اس کی، یعنی کائنات میں وہ کسی بھی چیز کو دیکھتا ہے تو اسے اس کے بنانے کی طرف اس کی عقل لے کر جاتی ہے کہ یہ کائنات کی یہ چیزیں جو میرے عقل سے، میری سوچ سے ماورا ہیں، خود اس کی اپنی ہستی کہ جس نے مجھے ایسا پیدا کیا ہے تو خود اس کی ذات کتنی بڑی شان کی مالک ہوگی، وہ خود کتنے عقل والا ہوگا، کتنے علم والا ہوگا، کتنا بڑا معمار ہے کہ جس نے اس کائنات کو تخلیق کیا۔ اور روح کی خوراک کیا ہے؟ روح کو کس سمت میں جانا چاہیے، اس کے بارے میں بات کریں گے۔ ایک کالر ہیں اس وقت ہمارے ساتھ، پہلے اس سے بات کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سر، جناب اظہر صاحب کیسے ہیں؟ بات کر رہا ہوں پی پی آفس لیا۔ جناب کیسے ہیں؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ سر، کافی دیر سے آپ کا جو نا ٹاپک اور آپ کا پروگرام جو دل لگا کے سن رہے ہیں سر، بڑا مزہ آ رہا ہے، بڑا لطف آ رہا ہے۔ جی جی، اور ماشاء اللہ آپ کی سرچ بھی بہت زیادہ ہے، ہماری سوچ سے زیادہ کہیں کیا بڑے بڑے لوگوں کی سوچ سے زیادہ، کیونکہ
नहीं, ऐसा तो आपने नहीं है जी। इतना ओपन किया है इस चीज को, इस बात को जी पहले कभी नहीं सुना है सर। तो देखिए, सर, मकसद ये होता आप- है कि यहाँ पर जब तक कंसेप्ट क्लियर ना हो, जब तक अपने मौजू की मुकम्मल तौर पर वजाहत ना की जाए, तो मेरे ख्याल में ऐसी तकरीर झाड़ना जो है वो मेरे ख्याल में कोई ज़्यादा फ़ायदेमंद नहीं होता, जब तक एक हर फर्द को उसके लेवल पर उस बात की जो है वो पूरी तरह से समझ ना आ जाए। जी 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 सर, वो पहली बात आपने जो बात की है वो सारा जो आपका नुक्ता है जी कि अल्लाह की रस्सी को थामना है, जी तो इसके लिए सबसे पहले हम लोगों को जो है ना ये इंसान एक जाविये में, यानी कि इंसान के जाविये में आना होगा, क्योंकि सबसे पहले हम इंसान हैं, जी मुसलमान तो बाद में है ना, पहले जी। इंसान है। जी जब वो इंसान के जाविये में हम, यानी कि चाहे कोई भी किसी भी मसलक का इंसान है, वो इंसान है, उसको इंसान की नजर से देखेंगे, तो पहली सीढ़ी यही है कि हम इस चीज को इंसान पे लेके आए। जब हमारी इंसानियत एक हो जाएगी तो उसके बाद हम मुसलमान हो है, तो मुसलमान जो है उसका तो किरदार ही बालातर है। जी तो ये उसे, यानी कि मुसलमान के किरदार में इंसानियत है, हम्म। ठीक है ना सर। तो पहली चीज तो ये है, वो इस तरह के जिस तरह आप सल्लम के दौर की आपने बात की, यानी कि आप सल्लम के दौर से पहले की बात, तो आप सल्लम ने इस चीज को कैसे जो है ना बढ़ाया, कैसे लोगों में मोहब्बत पैदा की, कैसे इस चीज को खत्म किया, इस तफरके को। तफरका तो तब भी था इतना, जी यानी इससे कहीं बढ़ के तफरका था, जैसे अब है इससे बहुत ज्यादा था। जी तो उस तफरके को जो खत्म किया, और वो इस तरह किया कि जिसकी, यानी कि वो मिसाल है कि आप सल्लम पर एक औरत कूड़ा फेंकती थी, जी वो मुसलमान नहीं थी, इंसान थी ना, जी वो इंसानियत के नाते यानी कूड़ा फेंकती थी। एक दिन आप सल्लम पर उसने कूड़ा नहीं फेंका, तो आप इंसानियत के नाते उसके घर गए, उसकी आदत की, बेशक मुसलमान नहीं थी, तो वो एक हो गई, यानी कि आपसे मिल गई आके। इस चीज के बारे में सर आप थोड़ा सा। जी ठीक है, मैं बिल्कुल इसकी वजाहत करता हूँ। अभी मतलब मैं अपने तीसरे नुक्ते की बात, जो रूह की खुराक क्या है, जब तक हम अपने जिस्म, अकल और रूह को एक सिमत मुकर नहीं देंगे, जी जी तीनों एक रुख में नहीं चलेंगे, जैसे मैंने बगी की मिसाल दी है, जी जी तो जिस्म हमारा किसी और सिमत में जाना चाहता है, अकल हमें किसी और तरफ लेकर जाती है, रूह कहीं और, तो वो इंसान जो है ये बढ़ चुका है, जी जी तकसीम हो चुका है। जी तो जब अंदर इंतशार होगा, इंसान के अंदर उसकी सोच में इंतशार होगा, जब उसकी सोच एक नुक्ते पर मरकूज नहीं होगी, तो ऐसे इंसान से, ऐसे शख्स से आप क्या तवक्को रख सकते हैं कि वो माशरे में क्या अमन पैदा करेगा। अब दहशत गर्दी का जो फितना इस वक्त हमारे इर्द गिर्द है, जी ऐसा करने वाले लोग मतलब खुद को दीन से भी वाबस्ता करते हैं, कुरान भी पढ़ते हैं, हदीस भी पढ़ते हैं। अभी एक दोस्त कह रहे थे ना कि कुरान और हदीस की तरफ ले जाना चाहिए। कभी आप उनके साथ बैठकर तो देखें, उनकी बात तो सुने, वो आपको इस तरह से कायल कर लेंगे, आप कहेंगे यार बात तो इनकी भी ठीक है। जी वो अपनी उन बातों में, यानी इस दहशत गर्दी जैसे कभी अमल को जायज और ठीक अमल साबित करेंगे। जी यानी हमने दीन को समझ तो सिर्फ यही लिया है कि ये मतलब कि तकरीरों को दीन समझ लिया है, इन्फॉर्मेशन का नाम दीन समझ लिया है, गुफ्तगू का नाम दीन समझ लिया है। अमल से तो हम सब दूर हैं, यानी हम सब गुफ्तार के गाजी बने हुए हैं। जी जी सर, काइंडली आप ये बताएंगे हमें इस बारे में, हमें तो इस चीज का नॉलेज नहीं है कि अब जो ये दौर चल रहा है जी इस टाइम, जी जी जो हमारा माशरा इस जो है ना मकाम पे पहुंच गया है, यानी कि हम इतना बिखरे हुए हैं, तो हमें क्या करना होगा, यानी कि किस तरफ आना होगा हमें। वो तो आपने बता दी, जो आपने बातें बता दी कुरान और हदीस के हवाले से कि हमें ये करना है जी, तो लेकिन हमें एक प्लेटफॉर्म पे आना है जी। तो ऐसा कोई ऐसा हो जो इस चीज को, यानी कि हमें इस तरफ लेके आए, तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, क्योंकि हर फिरके के पास एक रहबर है जी, हर फिरके के पास एक रहबर मौजूद है। वो उनको सही जो है ना, वो जो उनको बात बताता है तो वो कहता है कि यही सही है, ठीक है ना सर।
تو اس چیز بس کو جو ہے ایک نا بات اس ذہن چیز میں کو رکھیں ایک کرنے کے لیے جی، اس چیز کو ایک کرنے کے لیے کیا کرنا ہوگا؟ جی آپ سے پہلے ایک جو دوست بات کر رہے تھے ان کی ایک بات بہت ہی اچھی بات انہوں نے کہی ہے کہ اسلام میں فرقہ نہیں ہے. جی جی تو ہم اپنے آپ کو مسلمان تو کہلوائیں جی جی کیونکہ اس جماعت کا نام مسلمان رکھا گیا ہے. مسلمان رکھا گیا. ہاں جی، اور اس دین کا نام اسلام اللہ تعالیٰ نے پسند فرمایا ہے. جی اب اس کے علاوہ کوئی اپنی پہچان بناتا ہے، کوئی اپنا نام بناتا ہے تو اس کا تعلق مسلمان سے یا اسلام سے نہیں جوڑا جا سکتا. ٹھیک ہے. اپنے آپ کو مسلمان کہلوائیں. اس لیے تو علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ کہیں فرقہ بندی ہے، کہیں ذاتیں ہیں، کیا جی جی زمانے میں پنپنے کی یہی باتیں ہیں. جی تو آج مطلب ایک میں نے ابھی بات کی، ایک ہماری سماجی ایک تفرقے میں ہم پڑے ہوئے ہیں، اس کا بھی جی جی مطلب اس پہ ہم بات نہیں کرتے. اس کا شکار ہمیں کراچی نظر آتا ہے، جی جہاں پر مختلف زبانوں سے تعلق رکھنے والے، مختلف قبیلوں سے تعلق رکھنے والے لوگ جو ہیں وہ ایک دوسرے سے دست و گریباں ہیں اور ٹارگٹ کلنگ ہو رہی ہے. مطلب کوئی ہم ایک طرف سے کوئی مطلب ہم خطرات سے گھرے ہوئے ہیں. جی انفرادی تفرقے میں ہم مبتلا ہیں، مذہبی تفرقے میں ہم گھرے ہوئے ہیں اور سماجی تفرقے کا ہم شکار ہوئے ہوئے ہیں. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ ہمیں مٹا رہی ہیں، یہ ہمیں نقصان دے رہی ہیں. ہمیں ان تمام چیزوں سے، ان تینوں تفرقوں سے باہر نکلنا ہوگا. کیسے نکلتے ہیں اس پہ اب میں اگلا نقطہ بیان کرنے والا ہوں، جو روح اس کی خوراک کیا ہے، اس پہ میں بات کروں گا ابھی. سر دوسری بات جی. آپ ابھی جو نا وضاحت کر رہے تھے انسان یعنی کہ جسم اور عقل کی. جی دوسری جو کمی ہماری نظر میں جو ہمیں نظر آ رہی ہے، جو آپ تو بہتر جانتے ہیں ذرا اس سے، کہ ہم لوگ جو قرآن پاک پڑھ رہے ہیں وہ صرف ہمارا جسم پڑھ رہا ہے، ہماری عقل پہ وہ اٹیمپٹ ہو ہی نہیں رہا. کہ کیونکہ جسم جو قرآن پڑھتا ہے وہ تو جو آپ قرآن پاک ہے جیسے ہم سورت پڑھ لیتے ہیں، لیکن جو عقل کا قرآن ہے وہ عقل کیا اسی سورت کو پڑھے گی جس طرح یعنی کہ جسم نے اس سورت کو پڑھا ہے؟ جسم نے تو زبان نے پڑھ دیا نا، زبان جسم کا حصہ ہے، اس نے ثواب کی خاطر پڑھا ہے، ثواب تو اسے مل جائے گا. ثواب ہے. ہاں جی. تو عقل اس قرآن کو جو ہے نا پڑھے گی، کیسے پڑھے گی؟ جب تک وہ قرآن اپنے اوپر نازل نہیں کرے گا. اس کی میں مثال علامہ اقبال سے دوں گا کہ علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ بچپن میں جب میں صبح سویرے قرآن پڑھا کرتا تھا تو ایک دفعہ میں قرآن پڑھ رہا تھا تو میرے والد گزرے تو انہوں نے فرمایا کہ بیٹا قرآن ایسے نہ پڑھو جیسے تم پڑھ رہے ہو. تو میں نے عرض کی ابا جان پھر کیسے پڑھوں؟ تو ابا جی نے فرمایا کہ بیٹا قرآن ایسے پڑھو کہ یہ قرآن آج جبریل تم پر لے کر جو ہے وہ نازل ہو رہے ہیں، یعنی یہ قرآن تم پہ نازل ہو رہا ہے. یعنی قرآن کی ہر آیت کا مخاطب اپنے آپ کو جانو. آج یہ آیت مجھے کیا کہہ رہی ہے؟ آج ہم قرآن سے 1400 سال دور کھڑے ہیں. ہم نے قرآن کو ماضی کا ایک قصہ سمجھ کر اس کو بیان کرتے ہیں. صحابہ کرام نے یہ کیا تھا تو یہ آیت آ گئی تھی، یہ کیا تھا تو وہ آیت آ گئی تھی. تو یعنی یہ ان کے لیے احکامات تھے. میں نے اپنی ذات کو تو نکال لیا. اگر کسی ماضی کی کسی قوم کے اوپر آنے والے عذاب کی بات ہو رہی ہے تو مجھے اس اپنے آپ پر کیسے فٹ کرنا کہ دیکھیں اس قوم نے یہ غلطی کی تھی تو ان پر ان کی گرفت ہو گئی تھی، دیکھو تمہیں یہ غلطی نہیں دہرانی چاہیے. یعنی ہر بات میں میرے لیے ہدایت موجود ہے. یعنی میں نے قرآن پاک کو الحمد سے لے کر والناس تک اس کے ایک ایک لفظ کو اپنی ذات کے اوپر امپلیمنٹ کرنا ہے. اللہ کا تو یہی حکم ہے. جی سر جو آپ نے بات کی ہے ساری بات وہ بھی ٹھیک ہے. ہم صرف دو چیزیں کہنا چاہیں گے کہ جو ہمارے سامعین سن بھی رہے ہیں اور جو نہیں سن رہے، یعنی یہ تو ایک علیحدہ بات ہے جی کہ ہمیں سب سے پہلے نفرتوں سے باہر آنا ہوگا. وہ تبھی آئے گا جب انسان اپنے آپ کو سمجھے گا. ایک انسان کی قدر کو پہچانے گا تو پھر اس میں انسانیت پیدا ہوگی. پہلے انسانیت میں آئے گا، یہ نفرتیں ختم کرے گا، محبتیں پیدا کرے گا. کیونکہ جب اسلام میں انسان داخل ہوتا ہے تو اسلام میں تو نفرت کی کوئی گنجائش نہیں ہے. کوئی گنجائش نہیں ہے. ابھی جو نقطہ میں بیان کرنے والا ہوں اس میں بھی کہ آپ کا وہ کنسیپٹ کلیئر ہو جائے. اس میں
جی سر، جی تو اظہر صاحب بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. تھینک یو. بہت بہت مہربانی. مہربانی جی. اللہ حافظ. تو میں بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ روح کی خوراک کیا ہے. سلطان العارفین حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ اپنی ایک تصنیف عین الفقر شریف کے اندر لکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ حدیث قدسی میں فرماتا ہے کہ کن تو کنزن مخفین فاردت ان عرفا فخلقت لخلق لعرفا، کہ میں ایک پوشیدہ خزانہ تھا، میرا یہ ارادہ ہوا کہ میں پہچانا جاؤں تو پھر میں نے مخلوق کو اپنی پہچان کے لیے پیدا کیا. آپ لکھتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ نے اپنی پہچان کا ارادہ فرمایا تو سب سے پہلے اپنے نور سے اسم ذات میں ظہور فرمایا. اسم ذات اللہ ہو. پھر اس نور سے نور محمدی کو پیدا فرمایا اور پھر نور مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم سے 18,000 عالم کی ارواح کو پیدا فرمایا. پھر ان ارواح کو مقام قدم پر 4,000 سال تک اپنے انوار و تجلیات کا مشاہدہ اپنے اسم ذات اللہ ہو کی صورت میں کرایا. پھر خطاب فرمایا. قرآن میں اس طرح سے ہے کہ الستو بربکم، کہ کیا میں تمہارا رب ہوں؟ تو تمام روح نے بیک زبان جواب دیا کالو بلا شاہدنا، کہ ہم یہ گواہی دیتی ہیں کہ تو ہی ہمارا رب ہے. یہ اس وقت کی بات ہے جب انسان کا جسم ابھی پیدا نہیں ہوا تھا. انسان روح کی صورت میں موجود تھا اور اللہ کے انوار و تجلیات یہ روح کی خوراک ہے. تو اب جو روح کی ڈائریکشن ہے وہ اللہ کے انوار و تجلیات ہیں، اللہ کا ذکر ہے. یعنی جسم کی ڈائریکشن کیا ہے؟ شریعت. عقل قرآن، یعنی جسم شریعت کے تابع ہو، عقل قرآن کے تابع ہو اور روح ذکر اللہ کے تابع ہو. کیونکہ جسم کی خوراک کھانا پینا ہے، عقل کی خوراک علم پڑھنا ہے اور روح کی خوراک اللہ کے انوار و تجلیات ہیں. کیونکہ عالم امر کے اندر، عالم لاہوت کے اندر جب ہم روحوں کی صورت میں موجود تھے اس وقت ان روحوں کی خوراک جو تھی وہ اللہ کے انوار و تجلیات تھے جن پر یہ روحیں پل رہی تھیں. اور یہاں پر میں حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کا ایک پنجابی کلام جو اس وقت میرے ذہن میں آ رہا ہے جو اسی بات سے متعلق ہے، آپ کے سماعتوں کی گوش گزار کرنا چاہوں گا. آپ لکھتے ہیں کہ کن فیکون جدوں فرمایا اساں وی کول ہاسے ہو، کہ جب اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو بنانے کے لیے حکم کن فرمایا تو اس وقت ہم بھی اللہ کے ساتھ موجود تھے، یعنی عالم لاہوت کے اندر. ہک ذات صفات ربے دی آہی ہک جگ وچ ڈھونڈ رہا سے ہو، کہ وہ زمانہ تھا کہ وہ ذات اپنی صفات کے ساتھ ہمارے سامنے جلوہ گر تھی، آج اسے جگ میں جہان میں تلاش کرتے پھر رہے ہیں. ہک لا مقام مکاں ساڈا ہک آن بتاں وچ پھاسے ہو، کہ وہ وقت تھا کہ لا مکان ہمارا مکان تھا، یعنی وہ ہمارا وطن تھا، اور آج اس بت کی جسم کی قید میں قید ہو کر رہ گئے ہیں. نفس پلیت پلیت چکیتا حضرت باہو، کوئی اصل پلیت تناسے ہو، کہ اس وجود کے اس نفس کے ملنے سے یہ پلیتی آئی ہے، ورنہ اصل میں تو ہم پلیت نہ تھے. یعنی روح کا تعلق اللہ سے ہے، یہ اللہ کے نور سے ہے. تو جسم کو اب اپنی ڈائریکشن چاہیے کہ جسم شریعت پر کاربند رہے، عقل قرآن پر کاربند رہے اور روح اللہ کے ذکر پر. یعنی جسم سے انسان عابد بن جائے، عقل سے انسان عالم بن جائے اور روح سے انسان عارف بن جائے. جب یہ تینوں چیزیں مکمل کرتا ہے تو یہ ہے تکمیل انسانیت. ایسا انسان پھر کامل انسان بنتا ہے. یعنی ان تینوں کی سمت ایک ہو جائے، یعنی جسم بھی اللہ کی طرف جائے، عقل بھی اللہ کی طرف جائے اور روح بھی اللہ کی طرف جائے. یعنی جسم شریعت کے ذریعے اللہ کی طرف جائے، عقل قرآن کے ذریعے اللہ کی طرف جائے اور روح ذکر اللہ کے ذریعے اللہ کی طرف جائے.
تو یہ انسان کے انفرادی تفرقے کا خاتمہ ہے کہ جب ان تینوں چیزوں کا مرکز ایک ہو جائے، وہ ہے اللہ کی ذات، تو پھر جب یہ ایک ہو جائے تو پھر اللہ فرماتا ہے کہ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو۔ تو اب انسان کا جسم اس رسی کو تھام لیتا ہے شریعت کے ذریعے، عقل اس رسی کو تھام لیتی ہے قرآن کے ذریعے، روح اس رسی کو تھام لیتی ہے اللہ کے ذکر کے ذریعے۔ تو پھر انسان کی نظروں میں انسان کی وقت پیدا ہوتی ہے، پھر انسان کی نظروں میں انسان کا مقام پیدا ہوتا ہے، پھر انسان کے اندر انسانیت پیدا ہوتی ہے، اور پھر اس کے اندر نفرتیں ختم ہو جاتی ہیں، اور وہ ہر انسان کا مقام یہی سمجھتا ہے۔ اب اللہ کی اس رسی سے مراد کیا ہے؟ حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب کے اندر اللہ کی اس رسی کی وضاحت کچھ اس طرح سے کرتے ہیں کہ یہ جو تمہارا سانس ہے یہ اللہ کی رسی ہے، یعنی رسی جس کا ایک سرا اللہ کے پاس ہے اور ایک سرا تمہارے پاس ہے، وہ جب چاہے اس رسی کو کھینچ لے۔ تو انسان کے دو سانس ہیں، ایک سانس جو اندر جاتا ہے اور ایک سانس جو باہر جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتے کی ڈیوٹی مقرر کر رکھی ہے جو ہر سانس پر اللہ سے اجازت لیتا ہے، کیا اس سانس کو اندر جانے دیا جائے یا باہر روک لیا جائے، اور جو سانس اندر جاتا ہے کیا اس کو اندر ہی روک لیا جائے یا باہر جانے دیا جائے۔ یعنی ہماری ہر سانس اللہ کی اجازت کے ساتھ آتی ہے اور جاتی ہے۔ تو یہ سانس کی رسی جس کا یہ سرا اللہ کے قبضہ میں ہے، اور یہ جو حبل کہتے ہیں، یہ حبل کا لفظ ایک اور جگہ بھی تو آیا ہے کہ نحن اقرب الیہ من حبل الورید، کہ ہم تمہاری شہ رگ سے بھی زیادہ حبل۔ اب وہاں حبل شہ رگ، یعنی شہ رگ میں کیا ہے؟ اس کا تعلق سانس، تو وہاں بھی تو اس کا یہی معنی آ رہا ہے کہ حبل سے مراد یہ سانس کی جو رسی ہے، اگر شہ رگ میں ہے تو یہ سانس کی رسی ہے۔ اور اس رسی کو کیسے پکڑنا ہے؟ اب اس سانس کو کیسے پکڑنا ہے؟ تو یہاں پر میں پھر وہ حدیث قدسی دوبارہ کوٹ کرنا چاہوں گا کہ الانفاس معدودۃ، کہ سانس گنتی کے ہیں، کل نفس یخرج بغیر ذکر اللہ تعالی، ہر وہ سانس جو اللہ کے ذکر کے بغیر نکلتا ہے، فہو میت، وہ مردہ ہے، وہ میت ہے، اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے۔ اگر تم اس کو زندہ کرنا چاہتے ہو، اگر تم ان سانسوں کو قیمتی بنانا چاہتے ہو، تو پکڑ لو ان سانسوں کو اللہ کے ذکر کے ذریعے، یعنی تمہارا ہر سانس اللہ کے ذکر سے نکلے۔ اور اسی بات کو حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ اپنی پنجابی کلام میں فرماتے ہیں، ایہو سا جو آوے جاوے ہور نہ شائے نہ کائی ہو، اسنو اسم العظم ماکھن ایہو بھیت الہی ہو، کہ یہی اللہ کا جو اسم ہے، یعنی اس کا اسم کا سانسوں کے ساتھ جو ذکر ہے، یہی اللہ کا وہ راز ہے، یہی وہ اللہ کی رسی ہے جس کو تھامنے کے بعد، جس کو مضبوطی سے پکڑنے کے بعد انسان انسانیت کو پا لیتا ہے اور فرقوں سے نکل آتا ہے، اور اس کے دل میں انسانیت کی قدر پیدا ہو جاتی ہے۔ جی، آج کا یہ موضوع یہیں تک، میرے خیال میں یہ بات ایک اپنے اچھے موڑ پر پہنچی ہے، اور اس سے مزید بات کرنا جو ہے اس موضوع کو خراب کرنے والی بات ہی ہے۔ اور جن دوستوں نے اپنا فیڈ بیک دیا ہے ان کو میں شامل پروگرام کرتا چلوں۔ عامر حسین ہیں بستی شوقین سے، اور اس کے علاوہ جناب شرکت کی ہے محسن عباس عربی بلوچ فرام چوبارہ، سہیل احمد اینڈ ڈاکٹر آصف اڈا قاضی آباد سے، اور اس کے علاوہ فیس بک پر ہمیں جوائن کیا ہے جن دوستوں نے، ان کو بھی میں شامل پروگرام کرتا چلوں جنہوں نے آج کی اس پوسٹ پر کوئی بات کی ہے۔ منان حیدر ہیں اور آپ نے پروگرام کو پسند کیا ہے۔ مظہر اقبال کھوکر صاحب نے موضوع کو پسند کیا ہے۔ عمران بودلا صاحب نے کہتے ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ٹاپک ہے، اور تمام سننے والوں کو عمران بودلا کی طرف سے سلام انہوں نے بھیجا ہے۔ اور اس کے علاوہ ہمارے اس پروگرام کو پسند کیا ہے ماہر عدنان سمرا، ملک اویس جنجوا، اسلام خان میرانی، ماہر افتخار علی شاغلانی، منان حیدر، مختار حسین ملک،
मोहम्मद इकबाल, एहसानुल्लाह, अब्दुल मालिक और अरसल चौधरी, M.A. बलोच मीरानी, मोहम्मद इरफान मीरानी, मज़हर इकबाल खोखर, M. राशिद मीरानी, अनस बलोच, कैसर खान, नवीद अलवी, शकूर, शाहिद रशीद, वकास अजीज़, इंजीनियर मुनीर अब्बास वरियाल, जुल्फ़कार, अब्दुल हफीज़ मीरानी, नादिर कलासरा, सदफ़ गिलानी, इकबाल ख़ान, चौधरी राशिद और हमारे मोहसिन जनाब मोहम्मद नवाज़ बुलर साहब, आपने भी प्रोग्राम को पसंद किया है और बाकायदगी से आजकल हमारे प्रोग्राम को भी सुन रहे हैं। तो सामने मोहतरम, इसी के साथ आज का प्रोग्राम यहीं पे इख्तिताम पज़ीर हुआ। आपसे इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमें अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। इजाज़त दीजिए, अल्लाह निगहबान। दिल आवेज है, काबिले दाद है, दिल आवेज है, काबिले दाद है, मोहम्मद का क्या खूब इरशाद है, खुलासा है कुरान के फरमान का कि लालच न कर माल का जान का, कभी सुन सके तू जो पैगाम गैब, हुनर में बदल जाए सब तेरे ऐब। अल्लाह से डर और तौबा तौबा कर, अल्लाह से डर और तौबा तौबा कर, अल्लाह से डर और तौबा तौबा कर, अल्लाह से डर और तौबा तौबा कर। ऐ अहले इल्म, बात ये काबिले जिक्र है, कुरान में भी सूरह तौबा का जिक्र है। अल्लाह से डर और तौबा तौबा कर, अल्लाह से डर और तौबा तौबा कर, अल्लाह से डर और तौबा तौबा कर, अल्लाह से डर और तौबा तौबा कर। गौर करके खूब देखा मियाँ, गौर करके खूब देखा, कोई भी अपना नहीं, ख्वाब गफलत में अबस हम उम्र जाया कर चुके, गो के होता है वही लिखा जो है तकदीर में। हर बशर को चाहिए कि काम अच्छे कर चले, अल्लाह से डर और तौबा तौबा कर, अल्लाह से डर और तौबा तौबा कर, अल्लाह से डर और तौबा तौबा कर, अल्लाह से डर और तौबा तौबा कर। जब फरिश्तों को ये खुदा ने कहा, जब फरिश्तों को ये खुदा ने कहा, आज आदम को तुम करो सजदा, सबने सजदा किया अकीदत से, पाया इनाम उसकी रहमत से। लेकिन इब्लीस था बड़ा मक्कार, उसने सजदे से कर दिया इनकार। जबकि शैतान ने गरूर किया, दी खुदा ने गरूर की ये सजा, तो के लानत गले में डाल दिया और ये कहकर
उसे निकाल दिया अल्लाह से डर और तौबा तौबा कर।